أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا ابن رسول الله، صلى الله عليك يا ابن إمام الكونين، صلى الله عليك يا ابن فاتح بدر وهنين، صلى الله عليك على الشهداء ما فيا ليتنا كنا فهو فوزا عظيما. سکینه گفت که ای مونس جان، چاک است چرا پیراهنت تا دامن؟ گریست و گفت که نشانی یتیمان است این مجان، یتیمی که دردست ندارد درمان، یتیمی در جهان بسیار دیدی و شنیدستی، مگر داغ یتیمی سید سجاد میداند. کاری که حسین اختیار کردی در گلشن مصطفی بهاری کردید، از هیچ پیامبر نیاید این کار. والله ای حسین چه کار کردی بر محمد و آل بیت محمد صلی الله علیه و حضرت عباس علیہ السلام کا ذکر چل رہا ہے تو ان کی مناسبت سے بسم اللہ بسم اللہ فارسی کا کلام بڑا ضروری تھا اس خانوادے کے لیے، اور حضرت عباس علیہ السلام کی شان اقدس میں ایک چھوٹا سا مرثیہ. بسم اللہ بسم اللہ، درود بر محمد و آل محمد. سکینہ کی آس میرے بھائی عباس، میرے بھائی عباس، آج ہوتا ہے غریبی کا ہمیں بھی احساس، میرے بھائی بچے بہل جائیں گے، بات پانی کی نہیں بچے بہل جائیں گے، پر یہ بتاؤ کہ ہم تم کو کہاں پائیں گے، کس کو لپٹائیں گے سینے سے بجائیں گے پیار، میرے بھیا عباس، میرے بھیا عباس، میرے بھیا عباس، میرے بھیا عباس، ہم نے تو گود میں بچپن سے کھلایا ہے تجھے، لڑکھڑاتے ہوئے بچپن سے کھلایا ہے تجھے،
شانہ بالوں پہ کیا تو کبھی پہنایا لباس میرے بھیا عباس میرے بھیا عباس حق سے مانگا ہے علی نے تجھے نصرت کے لیے حق سے مانگا ہے علی نے تجھے نصرت کے لیے حملہ کفر سے سرور کی حفاظت کے لیے کون اب جا کے بجا ایک سکینہ کی کیا میرے بھیا عباس میرے بھیا عباس میرے بھیا عباس میرے بھیا عباس بر محمد و آل بیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس کو ہمارے بھائی پروردگار بلالمین ان کے درجات جنت میں بلند کرے آغا زکاؤ الحقن صاحب انہوں نے بھی پیش کیا تھا کہ وہ ابر جھوم کر اٹھا چمن چمن شفق کھلا ذرا تو دیکھ ساکیا نکاح الٹ نظر اٹھا گلو سمن نے کہہ دیا ہے روز عشق برملا بڑا سبو پیالا پلا مجھے مئے ولا وہ میں کہ جس کی سر خوشی ہمارے جام کو ملی وہ میں کہ جب پری بنی تو روح میں اتر گئی نشہ مائے طہور کا تھا زندگی سور گئی اور صبح پہ بے خودی میں پھر علی کا نام آ گیا ہمارا جام زلف شاہ ہمارے کام آ گیا بر محمد و آل بیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم